احمد کا سایہ ہے لگے رہے مت نے فرمایا. ابھی آپ نے دیکھا چھوٹا سا بچہ آیا نا کوچ کا, آپ لوگ مسکرا دیے, آپ لوگ مسکرائے, بہت اچھی بات ہے. اس کے حوصلے کی بھی داد دینی چاہیے, یہی حوصلہ پیدا کرو اپنے اندر. سمجھے ملے تو ملے, یہ اٹھ کے لے لو. نوری میاں کا کرم تھا, سبق دے کے گئے آپ لوگوں کو, نہیں تو انتظار رہتا ہے دوسروں کے سہارے کا. دوسرا سہارا دے گا جب وہ اوپر آئے گا. دوسروں کا سہارا رہنا چھوڑ دو, اپنی قوت پر اپنے بلبوتے پر زندہ رہنا سیکھو. دوسرے کے سہارے کے محتاج مت ہو. اگر سہارے کے محتاج ہو تو اس کے سہارے کے محتاج ہو کہ کون دیتا ہے, دینے کو دیتا ہے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. اس کے سہارے کے محتاج ہو جاؤ. جب تک نبی کے سہارے کے محتاج رہے, جب تک اللہ کے محتاج رہے, جب تک فلاح و بہبودی کامیابی اور کمرہ نہیں باندھے رہے, جب دنیا والوں کے سہاروں کے محتاج ہو گئے, تو آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہماری پہچان ختم ہو گئی ہے. اپنی پہچان کو جاری رکھو, ہماری پہچان تو انڈیا گیٹ میں لگی ہوئی ہے. ہزاروں کے ساتھ ہماری پہچان ہے, ہماری وفاداری انڈیا کے گیٹ پہ لگی ہوئی ہے. یا مشال جل رہی ہے, اور اس مشال کی روشنی میں تو دیکھ لو کتنے وفادار.